अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीओ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। सामीन व सामियात, सिलसिला कलाम है, 15वीं नशिस्त है मज़ामीन कुरान अजीम के बयान की, और इस्तफादा हम कर रहे हैं मुर्शद करीम मुफस्सिर कुरान शेखुल हदीस वल कुरान मुफक्किर इस्लाम गौसे ज़मा कुतुब दौरा हज़रत अल्लामा पीर सैयद रियाज हुसैन शाह जी मद्दज़िल्लहुल आली की तर्जमा और तफसीर तबसरा से हम जिन असबाब से गुजर चुके उन्हें भी साबिक 14 लाइव ब्रॉडकास्ट्स में मुलाहिजा किया जा सकता है, और 13 असबाब यूट्यूब चैनल जिसकी डिस्क्रिप्शन यहाँ पे दी हुई है ऊपर, तफसील जो उन्वान है इस लाइव ब्रॉडकास्ट का, उसमें वहाँ भी मुलाहिजा की जा सकती है और अपने सवाब के लिए, अपने अजर के लिए उसे दूसरों तक भी पहुंचाया जा सकता है। आज की गुफ्तगू जहां से उसका आगाज होना है उस तरफ चलिए आते हैं, और शाजी जान मद्दज़िल्लहुल आली ने इन आयात का जो तर्जमा लिखा उनको देखते हैं। आप रकम तराज हैं तर्जमा, और मेरी रहमत हर चीज से वसी तर है, सो बहुत जल्द इसे उन लोगों के नाम कर दूंगा जो डरते हैं और ज़कात देते हैं, और वो जो हमारी आयतों पर ईमान लाते हैं। वो लोग जो नबी उम्मी की पैरवी करते हैं, इन्हें अपने हाथ तौरात और इंजील में लिखा हुआ पाते हैं कि वो हुक्म देंगे इन्हें भलाई का और बुराई से रोकेंगे, और पाकीज़ा चीजें उनके लिए हलाल करेंगे और गंदगियों को इन पर हराम करेंगे, और इनका बोझ उनसे उतारेंगे, और इन तोपों को जो उन पर बोझ बने हैं, सो जो इन पर ईमान लाया और उनकी खूब ताज़ीम की और उनकी मदद की और इस नूर की पैरवी की जो उनके साथ नाजिल हुआ, तो वही लोग फलाह पाने वाले हैं। इस आयत में असबाब ये हैं। मकाम इंसानियत के तकाजे हर सूरत में पूरे होने चाहिए, बसाते आदमियत में शिकने नहीं पड़नी चाहिए। यह आयत बताती है कि तारीख पर नजर रहनी चाहिए। दाना इंसान वही होता है जो बुजुर्गों पर बीतने वाले हालात से इबरतगिरी करता है। अल्लाह की नेमतों पर शुक्रगुजारी खूबसूरत जिंदगी की शगुफ्ता दलील है। ए तो बाद की तारीख इस हकीकत को आश्कार करती है कि जो कौमें अहद पूरा करती हैं वो जिंदगी की दौड़ में पीछे नहीं रहती। रहबत और खौफ अल्लाह ही का दिल में होना चाहिए। यह अकीदा इंसान को दुनिया से बेनियाज और बहादुर बना देता है। अल्लाह से रहबत मुफादबाजियों और मसलत जोइयों के रवैयों को खत्म कर देती है। बंदा खुदा हर मामला में अल्लाह पर ही नजर रखता है। यह अकीदा 1000 किस्म की सुफला परवरियों से इंसान को नजात दिला देता है, और अनअमतु अलैकुम में खास किस्म के एहसास और इदराक की अफजाइश से तरबियती अहदाफ तक रसाई मुमकिन बनाई जा रही है कि बंदा अल्लाह की अता और नवाजिश को हमेशा बड़ा जाने और इसे अपने ऊपर खास फजल जानकर जिंदगी गुजारे। अल्लाह से इस नोयत का रब्त रखने वाले लोग वाकई बड़े होते हैं। तर्जमा, और ईमान लाओ उस पर जिसे मैंने उतारा, तस्दीक करने वाला हर उस सच्चाई का जो तुम्हारे पास है। ईमान की बजाय इसके मुनकर होने में आगे आगे न रहो, और मेरी आयतों का बेहकीकत इवज पर धंधा न करो, और चाहिए कि तुम मुझ ही से डरते रहो। आयत में 5 मफाहीम है जिन पर गौर व फिक्र होना चाहिए। पहला, ईमान लाने के लिए मुखातिब कौन है। दूसरा, कुरान का तमाम हकायक और अनहामी सच्चाइयों का मुसद्दिक
اور معیت کون ہے. دوسرا، قرآن کا تمام حقائق اور علامی سچائیوں کا مصدق اور معیت ہونا. تیسرا، اور پہلے منکر نہ ہو جاؤ، اس جملہ کا مطلب کیا ہے؟ آیت الہیہ کی عوض دھندا نہ کرو. اللہ کا یہ ارشاد کہ میرے معاملے میں تقوی کی راہ لو. یہاں اس آیت میں آمنو کے مخاطب بنی اسرائیل ہیں، اور اس پر اس آیت سے پہلی آیت دلالت کرتی ہے. مصدقن کے الفاظ بھی اس تفسیر کی تائید کرتے ہیں. دوسری چیز نصاب ایمان ہے. آیت میں قرآن پر ایمان لانے کی دعوت دی گئی ہے، اور قرآن کی یہ صفت بیان ہوئی کہ وہ تصدیق کرنے والا ہے، تمام کتب کی تصدیق کرنے والا. یعنی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے وحی کے نزول کا جو نظام رہا، قرآن مجید اس کی تصدیق کرتا ہے. قرآن مجید اس پیشن گوئی کی تصدیق کر رہا ہے جو تورات میں آخری نبی کی بعثت اور ان کے کمالات اور فضائل سے متعلق تھی. اس میں آیت نے ادراک یہ رکھا کہ جو صحیفہ تمہاری باتوں کو سچا کہنے کے لیے آیا، تمہیں چڑھنے کے بجائے اسے فوراً تسلیم کر لینا چاہیے. آیت کے مفہوم میں تیسری عام بات یہ ہے کہ پہلا کافر ہونے سے مراد کیا ہے. علامہ فخر الدین رازی نے اس سوال کا جواب قدر تفصیل سے دیا ہے. پہلی وجہ یہ لکھی کہ بنی اسرائیل نے کتب سابق میں سب سے زیادہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد اور بعثت کی خبریں پڑھ رکھی تھیں. چاہیے تو یہ تھا کہ وہ سب سے پہلے آگے بڑھ کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی کا قلادہ گلے میں ڈال دیتے، لیکن ایسے نہ ہوا. وہ جانتے بوجھتے سب سے پہلے آپ کی رسالت کے منکر ہو گئے. قرآن مجید نے انہیں جھنجھوڑا کہ تم پہلے مسلمان ہونے کے بجائے پہلے کافر ہو گئے. دوسرا معنی یہ لیا گیا کہ اولین انکار کرنے والوں کی نسل نہ بنو، یعنی اہل مکہ کے مشرکین کی طرح نہ ہو جاؤ. تم جاننے والے ہو، نہ جاننے والوں کی طرح نہ ہو جاؤ. تیسری وجہ یہ لکھی کہ تم لوگ اہل کتاب میں سے پہلے انکار کرنے والے نہ بنو، اس لیے کہ یہ لوگ بنی اسرائیل میں سے قرآن کا انکار کرنے والے پہلے لوگ ہی تھے. چوتھی وجہ بیان کی کہ یہ خطاب ان کے علماء سے ہے کہ تم علماء ہو، اپنے لوگوں میں پہلے مومن ہونے کے بجائے پہلے کافر نہ بنو. پانچواں سبب فخر الدین رازی نے یہ لکھا کہ اس اسلوب سے کفر، انکار، ڈٹائی اور جہود کی تغلیظ بیان ہوئی، اور یہ اسلوب بلاغت کا ہے. چھٹی وجہ بیان کی گئی کہ پڑھے لکھے اور جاننے والے لوگوں اور جاہل لوگوں کے انداز فکر میں فرق ہونا چاہیے. پہلے کافر ہونے سے اشارہ جاہل لوگوں کا انداز اپنانا ہے. ساتواں سبب یہ لکھا کہ تمام لوگوں کو سب پر فضیلت دی گئی، اس اعتبار سے تم چوٹی کے پہلے لوگ ٹھہرے. ان پہلوں کو کفر میں تو آگے نہیں بڑھنا چاہیے. جو باتیں عام لوگوں کو سمجھ آ رہی ہیں، تم خاص لوگوں کو سمجھ نہیں پڑ رہی. آٹھویں وجہ رازی نے یہ لکھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر سنتے ہی انکار نہ کرو، تحقیق سے کام لو اور عقلوں کو استعمال میں لاؤ تاکہ تمہارے فیصلے درست ہوں. اگلی بحث یہ ہے کہ میری آیات کو حقیر اور ناپید چیزوں کے عوض نہ بیچو. آیات عبرت گیری اور اصلاح اور تزکیہ کے لیے ہوتی ہیں، یہ بیوپار اور دھندے کے لیے نہیں ہوتی. منزل معرفت کے مقابلے میں ہر چیز حقیر ہے، اس لائق نہیں کہ اسے ہدف حیات قرار دیا جائے. سوچوں کا دائرہ وسیع کر کے قوموں کی تاریخ اگر پڑھی جائے تو دام و درہم، مال و دولت اور دنیاوی مفادات کی بندگی یہودی قبائل و اقوام کا پرانا وصف ہے. ثمنن قلیلا
سے مراد دنیاوی مفادات ہیں۔ روح البیان میں اسماعیل حقی نے اس آیت کے شان نزول میں یہ بھی بات بھی لکھی ہے کہ کعب بن اشرف نے ایک دن احبار یہود سے کہا کہ تم لوگ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں کیا جانتے ہو؟ وہ بولے وہ سچے نبی ہیں۔ کعب بن اشرف کہنے لگا تمہارا وہ انعام اور صلہ جو مجھ سے تمہیں ملتا تھا آج سے ختم کیا جاتا ہے۔ اگر تم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کے خلاف کچھ ثابت کر دو تو انعام و اکرام کی بارش کر دی جائے گی۔ کچھ لوگ بولے پہلے ہم نے بغیر سوچے سمجھے جواب دیا ہے، اب کچھ مہلت دے دو تو رات دیکھ کر جواب دیں گے۔ ایک وقت گزرنے کے بعد انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف و نعت تورات سے کاٹ دی اور دجال کی تعریف کرنے لگ گئے۔ اس پر کعب بن اشرف نے انہیں ایک سا جو اور 4 گز کپڑا دیا۔ اللہ تعالیٰ نے اسے ثمنً قلیلا سے تعبیر کیا۔ وَإِيَّايَ فَاتَّقُونَ کا تعلق اس پورے اصلاح نامے کے ساتھ بنتا ہے جو اگلی آیات میں بیان ہوگا۔ بیضاوی نے یہی لکھا کہ قرآن مجید میں اس آیت کے بعد جو احکام اور حقائق بیان کیے گئے، تقوی اور رہبت کا حکم ان سب کے لیے مبادیات کا درجہ رکھتا ہے۔ تقوی کی صفت کے بغیر نہ عقائد درست ہو سکتے ہیں اور نہ ہی دوزخ کے عذاب اور اللہ کے غضب سے بچا جا سکتا ہے۔ علامہ اسماعیل حقی نے لکھا کہ فرحبون کا معنی مجھ سے ڈرو ہے اور یہ ایفائے عہد کے بارے میں ہے، اور فتقون کا تعلق نعت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کے چھپانے سے ہے، یعنی ایسا کرنے سے مجھ سے ڈرو اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعت و تعریف خوب کھل کر کرو۔ آیت میں تربیتی اسباب یہ ہے: دنیاوی مفادات کی خاطر دینی مفاہیم بدل دینا ہلاکت آفرین ہوتا ہے۔ حقائق کو مسخ کرنے والے کی بات ماننا گویا شیطان کی عبادت کرنا ہے۔ قرآن پر ایمان آخری وحی کا اولین تقاضا ہے۔ جو شخص قرآن کو ابدی فلاح کا ضامن تصور نہیں کرتا گویا وہ کفر میں منکرین کا سرغنہ بن جاتا ہے۔ دین اور دینی دعوت کو دھندا نہیں بننا چاہیے اور محصور فی سبیل القرآن کی خدمت کو چٹی بھی تصور نہیں کرنا چاہیے۔ دینی خدمت کرنے والوں کو ظرف کھلا رکھنا چاہیے۔ غلط افکار، گندے اعمال اور میل روحانی معمولات سے بچنا ہی تقویٰ ہے۔ ہر نیک کام اللہ کی رضا کی خاطر کرنا چاہیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فضائل اور کمالات میں کتمان انتہائی بری عادت ہے، اس سے بچنا چاہیے۔ ترجمہ: اور نہ ملاؤ حق کو باطل سے اور نہ چھپاؤ حق کو جب تم جانتے ہو۔ قرآن مجید کی اس آیت میں 2 چیزوں سے منع کیا جا رہا ہے۔ ایک یہ کہ حق اور باطل میں التباس نہ کیا جائے، اور دوسرا یہ کہ کتمان حق نہ کیا جائے۔ حفاظت دین ہی حفاظت حق ہے۔ تربیت یہ کی جا رہی ہے کہ برحق باتوں اور قطعی اور اٹل حقیقتوں کو جعلی اور وضعی نظریات کے ساتھ مخلوط نہ کیا جائے۔ وہ لوگ جو باطل کو مختلف شکلوں میں حق کا نام دے کر پیش کرنے کے عادی ہو جاتے ہیں، انتہائی جرم پیشہ لوگ ہوتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا مبارک قول ہے: اگر باطل حق کی آمیزش سے خالی ہوتا تو وہ حق کے چاہنے والوں سے کبھی مخفی نہ رہتا، اور حق اگر باطل کے شائبے سے پاک ہو کر سامنے آتا تو اناد رکھنے والی زبانیں بند ہو جاتی۔ لیکن ہوتا یہ ہے کہ کچھ ادھر سے لے لیا جاتا ہے اور کچھ ادھر سے، اور پھر ان کو ملا دیا جاتا ہے۔ بس ایسے ہی موقع پر شیطان اپنے رفیقوں پر چھا جاتا ہے۔ اس مقام پر امام قرطبی اور اسماعیل حقی نے حضرت امام حازم کی حق گوئی کا ایک سچا واقعہ نقل کیا ہے، جس میں عبرت گری کا بڑا توشہ جمع کر دیا۔
जमा कर दिया गया है। वाकया सवाल जवाब की सूरत में नकल किया जाता है। सुल्तान: ए अबू हाजिम, हम मौत को नापसंद क्यों करते हैं? अबू हाजिम: इसलिए कि सुलेमान बिन अब्दुल मलक, तुमने आखिरत को बर्बाद कर दिया है और दुनिया बनाने में लगे रहे हो। अब तुम मुश्किल महसूस करते हो कि वीरान जगह चले जाओ। सुल्तान: ए अबू हाजिम, बताओ कल अल्लाह से मुलाकात कैसे होगी? सुल्तान: ए अबू हाजिम, बताओ कल अल्लाह से मुलाकात कैसे होगी? अबू हाजिम: अगर तू नेक है तो ऐसे आएगा जैसे कोई घर से बाहर चला जाए और फिर वापसी हो तो अहलो अय्याल में खुशी की लहर दौड़ जाती है, और अगर तू बुरा है तो ऐसे होगा जैसे भगोड़ा नौकर होता है, इसे मालिक को वापस कर दिया जाता है। सुल्तान: आखिरत में मुझसे कौन अच्छा होगा? अबू हाजिम: नेक लोग ही बहश्त की नेमतों में होंगे और वो सब तुझसे अच्छे होंगे। सुल्तान: अल्लाह की रहमत कहाँ है? अबू हाजिम: अल्लाह की रहमत नेकोकारों के करीब है। सुल्तान: अल्लाह के नजदीक सबसे ज्यादा इज्जत किसकी है? अबू हाजिम: दुनिया से जो ईमान के साथ चल बसे हैं वो और अक्ल कामिल वाले। सुल्तान: कौन सा अमल अफजल है? अबू हाजिम: फराइज की अदायगी और हराम कामों से बचना। सुल्तान: कौन सी दुआ ज्यादा मुस्तजाब है? अबू हाजिम: मोहसन इलैहि की दुआ मोहसन के लिए। सुल्तान: कौन सा सदका अफजल है? अबू हाजिम: तंग दस्त सखी, जो देकर एहसान न जितलाए और न ही ईजा के साथ पीछा करे। सुल्तान: कौन सा कौल अच्छा है? अबू हाजिम: जिससे तेरे अंदर तकवा आए और कोई उम्मीद इससे वाबस्ता हो। सुल्तान: कौन सा मोमन आला मर्तबे वाला है? अबू हाजिम: वो जो अल्लाह की अतात करे। सुल्तान: कौन सा मोमन अहमक है? अबू हाजिम: वो जो नफसानी ख्वाहिशात पर टूट पड़े। सुल्तान: फरमाइए हम कैसे लोग हैं? अबू हाजिम: मुझे इससे बाजूर रखें। सुल्तान: नहीं, जरूर बताना होगा, हम कैसे हैं? अबू हाजिम: फिर सुनो, तुम्हारे बाप दादा लोगों पर जुल्म करने वाले थे और ये मुल्क उन्होंने जुल्मन छीना, खून रेजियां की, यहां तक कि लोग तंग आकर सुल्तनत से भाग गए। काश तुझे वो हक की बातें पता होती जो लोग तुम्हारे अबाव अजदाद के बारे में सोचते और कहते थे। सुल्तान का हमनशीन बोला: अबू हाजिम, तुम झूठ कहते हो। अबू हाजिम: अल्लाह महफूज रखे, तुम खुद झूठ बोल रहे हो। कुरान का हुक्म उलमा को याद नहीं, हक को बातिल से न मिलाओ और हक की बातें हरगिज न छुपाओ। सुल्तान: हम अपनी इस्लाह किस तरह करें? अबू हाजिम: लोगों के काम करो और हर एक का हिस्सा बराबर तकसीम करो। सुल्तान: हम माल कहां से हासिल करें? अबू हाजिम: हलाल माल कमाकर अहल तक पहुंचाओ। सुल्तान: चंद रोज हमारे पास क़याम फरमाइए ताकि हम मुस्तफीद हों। अबू हाजिम: अल्लाह की पनाह, ये कैसे हो सकता है? मैं डरता हूं कोई ऐसा फेर सरजद न हो जाए जो रुसवाई का सबब बने। सुल्तान: जरूरियात बताइए ताकि खिदमत करूं। अबू हाजिम: जहन्नुम से नजात दिलवाकर जन्नत में दाखिल करा दीजिए। सुल्तान: मैं ये काम कैसे कर सकता हूं? अबू हाजिम: लेकिन मेरी जरूरत तो यही है। सुल्तान: अच्छा तो मेरे लिए दुआ फरमाइए। अबू हाजिम: ए अल्लाह, अगर सुलेमान तेरा दोस्त है तो उसके साथ भलाई फरमा, और अगर ये तेरा दुश्मन है तो इसे पकड़ जैसे चाहिए। सुल्तान ने कुछ खिदमत करना चाहिए, लेकिन अबू हाजिम ने दीनार वापस कर दिए। हाशिया जलालैन में अल्लामा सुलेमान जमल ने लिखा कि यहूद कितमान और तलबीस दोनों जराइम का इर्तकाब करते थे।
اور دونوں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعت سے متعلق تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعتیں اور فضیلتیں چھپاتے تھے، اس لحاظ سے یہ جرم کتمان حق تھا، اور آپ کی باتوں پر تورات میں ہاتھ رکھ کر کسی اور کی باتیں مسلمانوں کو پڑھانے کی جسارت کرتے، اس اعتبار سے یہ تلبیس تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں دونوں جسارتیں ان کے جہنمی ہونے کی علامتیں تھیں۔ اگلی آیات کا ترجمہ سماعت فرمائیے۔ ترجمہ: اور نماز قائم رکھو اور زکوٰۃ دیتے رہو اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو۔ کیا تم حکم دیتے ہو لوگوں کو نیکی کا اور بھول جاتے ہو اپنے آپ کو، حالانکہ تم بڑے مزے سے کتاب پڑھتے ہو؟ کیا تمہاری عقل کام نہیں کرتی؟ اور مددگار بناؤ اپنا صبر اور نماز کو، بلا شبہ یہ ایک بھاری سا کام ہے، مگر فرما بردار دل رکھنے والوں پر یہ گراں نہیں گزرتا۔ وہ لوگ جو سمجھتے ہوں کہ انہیں بہرحال اپنے رب سے ملنا ہے، اور یقیناً ان سب نے اس کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ ترجمہ: اور نماز قائم رکھو اور زکوٰۃ دیتے رہو اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو۔ آیت کریمہ میں 3 احکام ہیں: قیام نماز، ادائے زکوٰۃ اور رکوع کرنے والوں کی معیت میں رکوع کرنا۔ اسلام کی تربیتی اور اجتماعی نظام میں تینوں احکام کی خاص اہمیت ہے۔ باطل، منافقت اور کفر کی رنگ آمیزیوں کا تدارک عبادت کے اس سہجتی نظام ہی سے ممکن ہے۔ آیت یہود و نصارہ کے لیے عموماً اور یہودیوں کے لیے خصوصاً دینی دعوت ہے کہ تم حق پر اپنے خود ساختہ خیالات کے حاشیے چڑھاتے رہتے ہو۔ دین کا رنگ باتیں بنانے سے ظاہر نہیں ہوتا۔ مسلمان جیسے نماز قائم کرتے ہیں اور معاشرتی کمزوریوں کا علاج جس طرح جذب و عشق سے مال خرچ کر کے اور زکوٰۃ ادا کر کے سماج کے تزکیہ کا اہتمام کرتے ہیں، تم بھی ایسا دین اپناؤ تاکہ وجود گندگیوں کا ڈسٹ بن نہ بنے بلکہ خوشبوؤں کا محور ہو جائے۔ مسلمانوں کے لیے آیت میں درس یہ ہے کہ اسلامی جماعت خلجان، داخلی انتشار اور فتنوں سے عملی اور روحانی کردار ہی سے بچ سکتی ہے، اور روحانی معمولات میں نماز اور تسلیم، جماعت اور زکوٰۃ ہی سے رفعت لائی جا سکتی ہے۔ آیت نے تمام مذاہب عالم کا پیروکاروں کو اسلامی جماعت میں شامل ہونے کی دعوت دی، لیکن اسلوب یہ رکھا ہے کہ مسلمان عملی اور روحانی لوگ ہوتے ہیں، ان کی جماعت میں عمل و کردار والے لوگ ہی جذب ہو سکتے ہیں۔ یہود کی عبادتوں میں چونکہ رکوع نہیں تھا اور مسلمانوں کی عبادت رکوع کے بغیر ممکن نہ تھی، اس لیے اچھوتے انداز میں قرآن حکیم نے کہا: رکوع نہ کرنے والوں، تمہاری عبادتوں کی قبولیت اب رکوع والوں کے ساتھ شامل ہو کر رکوع کرنے ہی سے ہے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ پہلی امتوں میں غلامان رسول کی پہچان جن علامتوں سے کی جاتی تھی، اس میں ان کی نمازوں کی تصویر میں رکوع بھی شامل تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کے بعد یہودیوں کو دعوت دی گئی: کیا تم نے پہچان نہیں لیا کہ یہی رکوع کرنے والے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعتیں گنگنانے والے ہی تو لباس حق میں ابھرنے والے ہیں؟ سو تاخیر نہ کرو، آگے بڑھو اور ان کے رکوع اور عبادت میں شامل ہو کر ان کی جماعت کو اپنا لو۔ یہاں ایک دلچسپ اور قابل توجہ نکتہ ہے کہ قرآن مجید کے اس جوئے نور میں صلاۃ اور زکوٰۃ کا حکم مجلہ دکھائی دیتا ہے، لیکن بیان میں اجمال موجود ہے۔ نماز کی تفصیل اور زکوٰۃ کی تفصیل موجود نہیں ہے۔ مفسرین نے لکھا: یہاں قیام صلاۃ سے مراد نماز کی شروط اور آداب ہے، لیکن اس تفصیل کے جاننے کے لیے مقام رسالت پر ایمان اور اسوہ رسالت کی جستجو کے بغیر عمل کیسے ممکن ہے؟ اسی موقع پر رموز عشق کی لغت کاری قرآن کا سہارا بن جاتی ہے، اور یہ درس روح میں لطافتیں پیدا کرنے لگ جاتا ہے کہ اللہ کے رسول کی اطاعت کے بغیر اللہ کی اطاعت ممکن ہی نہیں۔
اسوہ حسنہ کی روشنی ہی میں زندگی کے ثمر سے کما کو لطف اٹھانا ممکن ہو سکتا ہے۔ ترجمہ: کیا تم حکم دیتے ہو لوگوں کو نیکی کا اور بھول جاتے ہو اپنے آپ کو، حالانکہ تم بڑے مزے سے کتاب پڑھتے ہو؟ کیا تمہاری عقل کام نہیں کرتی؟ سامعین و سامعات، 15ویں نشست ہے۔ قرآن عظیم کے مضامین روزانہ نماز عصر اور مغرب کے درمیان بیان ہوتے ہیں اور استفادہ ہے ترجمہ و تفسیر تبصرہ، جس کے مؤلف اور مصنف ہیں مرشد کریم حضرت علامہ پیر سید ریاض حسین شاہ جی مدظ اللہ العالی۔ آپ رقم تراز ہیں۔ اس کارگاہ حیات میں دین مبین کے جلوے عام کرنے کے لیے دین کی مؤثر دعوت اتنی ہی ضروری ہے جتنی زندگی کے لیے آکسیجن ضروری ہوتی ہے۔ بعمل دائی قرآنی تحریکات کا مؤثر اور مضبوط پرچم بردار ہوتا ہے۔ درد مند دائی کے قول اور عمل میں فاصلے حائل نہیں ہوتے۔ اس کی زندگی کے معمولات ہی اس کی دعوت کی تشریح اور ترجمہ ہوتے ہیں۔ اس کی ایک ایک بات یقین اور کردار میں ڈوبی ہوئی ہوتی ہے۔ آیت میں دعوت کی پختگی اور تاثیر اور قول و فعل میں تطابق کا حکم نماز کے حکم کے بعد دیا گیا، اسی لیے کہ ایمان و عمل میں ہم آہنگی کوئی آسان کام نہیں۔ یہ رابطہ ہے اللہ کے بغیر ممکن ہی نہیں، اس لیے پہلے کہا گیا کہ نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو اور جماعت میں شامل رہنے کی لذتوں سے ہمکنار رہو۔ پھر اس عشق کے بعد حق کے لیے بولو، پھر دیکھو تمہاری زبان کس طرح شہد بانٹتی ہے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ آیت سے معاً بعد پھر تکرار کے ساتھ نماز سے مدد مانگنے کا حکم صادر ہوا ہے۔ دین کو پیشہ اور بیوپاری قسم کے پیشوا درکار نہیں ہوتے۔ ایسے لوگ جو زبان سے کچھ کہتے ہوں، ان کا دل اندر سے چیختا ہو کہ میں خود اندر سے خالی ہوں۔ خوبصورت باتیں کرنے والے پہلے اپنے نفس کے کشکول میں خیرات ڈال، پھر کسی اور کو باز فرمانا۔ بر اور تقوی نے تجھے خود تو چھوا نہیں اور باتیں تو آسمان تک پھیلی ہوئی کرتا ہے۔ یہود علماء یہی کچھ کرتے تھے اور یہی کچھ کر رہے ہیں، اور تعجب کی بات یہ ہے کہ آج بھی دنیا کے مذہبی بیوپاریوں کا مرکز یہودی ہی ہیں، جو مسلم دنیا کے اندر خلجان اور انتشار کا باعث بن رہے ہیں۔ سید قطب نے درست لکھا ہے۔ سید قطب رقم تراز ہیں۔ لوگوں کو بھلائی کی طرف دعوت دینا اور اپنی عملی زندگی میں خود اس کے خلاف چلنا ایک ایسا مرض ہے جو خود دائیوں کے دلوں میں شبہات پیدا کرتا ہے اور اس سے دعوت بھی مشکوک ہو جاتی ہے۔ آیہ کریمہ کی تفسیر میں فخر الدین رازی نے بر کے یہ مفہومات نقل کیے ہیں۔ پہلا، صدی نے لکھا کہ یہ لوگ دوسروں کو اللہ کی اطاعت کا حکم دیتے اور نافرمانی سے روکتے لیکن خود معصیت کی راہ چلتے۔ دوسرا، ابن جریج کہتے ہیں کہ یہ لوگ دوسروں کو نماز قائم کرنے کا حکم دیتے اور زکوٰۃ کا کہتے لیکن خود کو وہ محروم رکھتے۔ صوم خفیہ طور پر اقرار کرتے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حق ہیں اور ان کی یہ فضیلتیں ہیں لیکن خود ایمان نہ لاتے۔ چہارم، زجاج نے کہا کہ لوگوں کو یہ صدقہ دینے کا کہتے لیکن خود بخل کرتے۔ پنجم، یہود دوسروں کو تورات کی اتباع کا حکم دیتے لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لانے سے روکتے، حالانکہ تورات نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعتیں بیان کی ہوئی تھی۔ اس آیت کی تفسیر میں علامہ قرطبی نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث شریف بیان کی ہے کہ آپ فرماتے ہیں، جس رات مجھے سیر کرائی گئی میرا گزر کچھ لوگوں پر ہوا، ان کے ہونٹ آگ کی کینچیوں سے کاٹے جا رہے تھے۔ میں نے کہا، اے جبرائیل، یہ کون لوگ ہیں؟ جبرائیل نے کہا، یہ اہل دنیا کے خطبہ ہیں، لوگوں کو یہ نیکی کا حکم دیتے تھے اور اپنے آپ کو بھول جاتے تھے، حالانکہ یہ کتاب کی تلاوت کرتے تھے۔ علماء تبلیغ کو حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ عنہ نصیحت فرمایا کرتے تھے،
لوگوں کو عمل سے دعوت دو نہ کہ زبان سے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا ارشاد ہے، اے لوگو، اللہ کی قسم میں تمہیں کسی اطاعت کا شوق نہیں دلاتا جب تک خود اسے انجام نہ دے لوں، اور کسی غلط کام سے تمہیں منع نہیں کرتا مگر پہلے خود کو اس سے روکتا ہوں۔ ترجمہ سماعت فرمائیے، اور مددگار بناؤ اپنا صبر اور نماز کو، بلا شبہ یہ ایک بھاری سا کام ہے مگر فرما بردار دل رکھنے والوں پر یہ گراں نہیں گزرتا۔ استعانت کا مطلب مدد طلب کرنا ہوتا ہے، اور مطلق مدد ہر کام میں اللہ ہی کی طرف سے ہوتی ہے۔ یہاں جس استعانت کا ذکر کیا گیا ہے، نفسانی خواہشات پر کنٹرول حاصل کرنا اور نماز کی روحانیت اور برکت سے استقامت کا حصول ہے۔ استعانت کے حکم سے دو تصور سامنے آتے ہیں، ایک تو یہ کہ انسان ہمیشہ دشمن کے حملے کی زد میں رہتا ہے، اور دوسرا یہ کہ انسان بذات خود کمزور، ضعیف اور ناتواں ہے۔ شیطان کے خلاف صبر، عاجزی، مثابرہ اور نماز کے ذریعے اللہ کے ساتھ مرابط ہونے کی برکت سے شدائد اور مشکلات کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب کوئی امر غم میں ڈالتا تو آپ نماز میں مشغول ہو جاتے۔ ایک مرتبہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما سفر میں تھے، آپ کو اطلاع ملی کہ آپ کی لڑکی کا انتقال ہو گیا ہے۔ آپ نے ان اللہ پڑھ کر فرمایا، وہ ایک عورت تھی جسے اللہ نے اٹھا لیا اور اسے اللہ نے میرے لیے آگے محفوظ کر لیا۔ پھر عام راستے سے ہٹ کر آپ نے نماز ادا فرمائی اور سواری پر سوار ہو کر زیر تفسیر آیت تلاوت فرمانے لگ گئے۔ وَإِنَّهَا میں ضمیر کے بارے میں تین آرائیں، ایک یہ کہ ضمیر نماز کی طرف لوٹ رہی ہے، یعنی نماز خاشعین کے علاوہ دوسروں پر بھاری ہے۔ دوسری رائے یہ کہ ضمیر استعانت کی طرف لوٹتی ہے، اس پر دلالت واستعینوا ہے۔ تیسری رائے یہ ہے کہ یہ ضمیر ان تمام امور کی طرف لوٹتی ہے جن کا اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو حکم دیا۔ آیت میں کہا گیا کہ نماز مشرکین اور منکرین پر بھاری ہوتی ہے، جبکہ عاشقین اور خاشعین پر بھاری نہیں ہوتی، اس لیے کہ وہ نماز میں مناجات کے اندر مشغول ہوتے ہیں، اس لیے انہیں تکالیف اور مشقتوں کا احساس ہی نہیں رہتا۔ علامہ ماتریدی نے خاشعین پر خامہ فرسائی کرتے ہوئے وضاحت فرمائی، خاشعہ تشریح میں چند اقوال ہیں۔ پہلا قول یہ ہے کہ الخاشعہ کا معنی المتواضع ہے، عاجزی کرنے والا شخص ہی خدائی نصرتوں سے بیرور ہو سکتا ہے۔ دوسرا قول یہ ہے کہ یہاں الخاشعہ سے مراد ایمان والا شخص ہے۔ تیسرا قول یہ ہے کہ خاشعہ سے مراد وہ ہے جس کے دل میں محبوب کے ناراض ہو جانے کا خوف ہو، یہ قول حسن بصری کا ہے۔ اور چوتھا قول یہ ہے کہ الخاشعہ لقاء اللہ پر یقین رکھنے والا شخص ہوتا ہے۔ ترجمہ، وہ لوگ جو سمجھتے ہوں کہ انہیں بہرحال اپنے رب سے ملنا ہے اور یقیناً ان سب نے اس کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ قرآن مجید کی آیت مختصر ہے لیکن گزشتہ آیات میں دعوت کے نور کو مکمل کرنے والی ہے۔ بات یہ ہو رہی تھی کہ خاشعین سے مراد کیا ہے۔ قرآن مجید نے ان عظمت مآب لوگوں کی شناخت خود واضح کر دی۔ یہ ٹھیک ہے کہ خاشعہ اس سنجیدہ، عظیم المرتبت اور جہاندیدہ انسان کو کہتے ہیں جو عواقب امور پر نظر رکھے اور اس کا دل عاجز ہو اور بندگی اس کی صفت ہو۔ قرآن مجید ان باتوں میں اضافہ کرتا ہے کہ خاشعہ وہ ہوتا ہے جو صاحب یقین ہو اور وہ سرور آشنا ہو کہ ایک دن اسے اللہ کی طرف پلٹ کر جانا ہے، اور یہ اٹل بات ہے کہ وہ شخص جو اللہ کی طرف پلٹ جانے کا عقیدہ رکھتا ہو، تقویٰ، بھلائی اور احساس و ادراک کے چشموں کا فیضبار ہونا اسی کا مقدر ہوتا ہے۔ اللہ سے ملاقات کا یقین اور اس کی طرف بازگشت کردار ساز عقائد۔ آیت میں
लिका अल्लाह से मुराद क्या है? ये ताबीर कुरान हकीम में बार बार आई है कि हर बार मैदान महशर की हाजिरी इससे मुराद दी गई। ये भी दुरुस्त है कि लिका अल्लाह शहूद बातनी और मुशाहिदा कल्बी का एक खूबसूरत मकाम है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक इरशाद ग्रामी है, जिसे अल्लाह को देखने का इश्तियाक होता है, अल्लाह भी उससे मिलने की को महबूब रखता है, और जो अल्लाह से लिका न चाहे, अल्लाह भी इससे मिलने को महबूब नहीं रखता। आयात कुरानी के अगले अल्फाज और उनका तर्जमा समात फरमाइए। ए औलाद याकूब, याद में रखो मेरी उस नेमत को जिसका मैंने तुम पर इनाम किया, और बेशक मैंने तुम्हें फजीलत दी थी जहानों में। और डरो उस दिन से जब कोई शख्स बदला न दे सके किसी का कुछ भी किसी भी तरह, और न कबूल की जाए सिफारिश आमा किसी से, और न ही लिया जाए इससे कोई फिदिया, और न वो मदद किए जाए। और याद करो जब नजात दी हमने तुम्हें आले फिरौन से, जो तुम्हें बुरा अजाब चखाते, तुम्हारे बेटों को ज़िबा करते और जिंदा रहने देते, तुम्हारी औरतों को उनसे, और इन हालात में तुम्हारे लिए बड़ी आजमाइश थी तुम्हारे रब की। तर्जमा। ए औलाद याकूब, याद में रखो मेरी उस नेमत को जिसका मैंने तुम पर इनाम किया, और बेशक मैंने ही तुम्हें फजीलत दी थी जहान में। आयत में औलाद याकूब को दोबारा नेमत याद करवाई गई है। यह हुक्म ताकीदी है और इत्तबाए मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तर्क करने पर खौफ दिलाया गया है। तरबियती नुक्ता नजर से औलाद याकूब में तशक्कुर और इम्तिनान के जज्बे और एहसास पैदा करने के लिए तकरार के साथ इनके नफूस पर चोट मारी गई ताकि इनकी इस्लाह मुमकिन हो। पहले नेमतें याद करवाकर तकमील अहद की बात की गई, अब इनमें नफ्सियाती एतबार से फजीलतों का एहसास पैदा करके तकवा पैदा करने की हिर्स पैदा की गई। नफ्सियाती एतबार से जब किसी कौम का कार मुज़ल्लत में गिरना जिक्र किया जाए तो इसे बड़ी नेमतें और फजीलतें याद करवाई जाती है, ताकि इस पर बात खुल जाए कि तू ये था और तेरे ऐद तोड़ने और नाशुक्री की वजह से तुझे यूं जलील कर दिया गया। बनी इसराइल को भी फजीलतें और नेमतें याद करवाई गईं कि तुम फजीलत माप थे, लेकिन जिम्मेदारियां पूरी न करने की वजह से मालूम मखदूब और जलील ख्वार हो गए। एक शिकस्त खोरदा कौम की तारीख मुसलमानों के सामने रख दी गई ताकि इनकी तरबियत हो कि जो काम औलाद याकूब ने किए मुसलमान वो काम न करें। नेमत से मुराद कौन सी नेमत है जो बनी इसराइल को याद कराई गई? अल्लामा अबू मंसूर मातुरीदी ने इसके चंद एहतमालात लिखे हैं। नेमत से मुराद कौन सी नेमत है जो बनी इसराइल को याद करवाई गई? अल्लामा अबू मंसूर मातुरीदी ने इसके चंद एहतमालात लिखे हैं। पहला एहतमाल ये लिखा कि अल्लाह ताला ने इन लोगों को हर किस्म की नेमत से नवाजा, इनसे पहले किसी को भी ये फरावा नेमतें नसीब न हुई। अल्लाह ताला ने शायद फरमाया और तुम्हें वो कुछ बख्शा जो जहानों में किसी एक को भी न मिला। इस आयत की तफसीर में लिखा गया कि इनके मिलापिस और कपड़े कद बढ़ाने पर खुद बढ़ जाते, वो पुराने न होते और मैला होने का भी नाम न लेते। दूसरा एतमाल मातुरीदी ने यह लिखा कि इस नेमत से मुराद आले फिरऔन से नजात है। वइज़ नज्जयनाकुम मिन आले फिरऔन, और याद करो जब नजात दी हमने तुम्हें आले फिरऔन से। तीसरा एतमाल अकनाफ आलम में इनकी फजीलतों का चर्चा होना और कुरान हकीम में भी इनका मज़कूर होना है। इरशाद बारी ताला तर्जमा, और बेशक मैंने ही तुम्हें फजीलत दी थी जहानों में। कुरान मजीद के सयाह के कलाम से महसूस होता है ये नेमतें वो थीं जो इनके मकाम दावत के साथ ताल्लुक जाहिर होने और इन्हें खुदाई हदायत के सिराते मुस्तकीम पर कायम रखने की तहरीक उभरी, यहाँ तक कि कुरान मजीद ने भी इन्हें आवाज मारी। ए औलाद याकूब, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान से इन्हें मुखातिब करके इनका मकाम याद करवाना सब कुछ रूहानी नेमतों का एक तसलसल था जिससे वो लोग इनकार
کیے جا رہے تھے۔ تمام جہانوں پر فضیلت کا ذکر کرنے سے مقصود بنی اسرائیل کے دور اور زمانے میں جو لوگ موجود تھے ان پر فضیلت مراد ہے۔ اس میں بھی انبیاء اور خواص ملت مراد نہیں، وگرنہ نہ اللہ تعالیٰ نے انبیاء اور مرسلین کو سب پر فضیلت بخشی ہے۔ کسی بھی دور کا انسان وہ نبیوں اور رسولوں کی ہمسری اور برابری کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ زندگی سے بھرپور اسلوب قرآن میں انہیں سمجھایا یہ جا رہا ہے کہ ایک وقت تھا کہ بنی اسرائیل تم زمین کی افضل ترین قوم تھے۔ یہ ترغیب کا انداز ہے کہ اب بھی موقع ہے کہ تم اپنا کھویا ہوا مقام حاصل کر سکتے ہو، اور عالم انسانیت میں جو نیا قافلہ ایمان تیار ہوا ہے تم اس میں شامل ہو جاؤ۔ اب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے چلنے ہی میں سارا مزہ ہے۔ اس طرح تم دوبارہ اللہ کی عہد میں داخل ہو جاؤ گے اور اگلوں پچھلوں کے اجر کے مستحق ٹھہرو۔ ترجمہ: اور ڈرو اس دن سے جب کوئی شخص بدلہ نہ دے سکے کسی کا کچھ بھی اور کسی بھی طرح، اور نہ قبول کی جائے سفارش عامہ کسی سے، اور نہ ہی لیا جائے اس سے کوئی فدیہ، اور نہ وہ وعدہ کیے جائے سفارش عامہ کسی سے، اور نہ ہی لیا جائے اس سے کوئی فدیہ، اور نہ وہ وعدہ کیے جائے۔ قرآن مجید کی اس آیت میں مکافات عمل کا قانون پیش نظر رکھنے کی دعوت دی گئی۔ شخصی مسئولیت کی اہمیت بیان کی گئی۔ اور روشنیوں کے قلم سے اللہ کے عالمگیر قانون عدل کو رقم کیا گیا۔ یہ حقیقت ہے کہ انسان کے اندر ذی شرف ہونے کا احساس اس قانون پر یقین کے نتیجے میں پیدا ہو سکتا ہے۔ اس لیے سینا کی تہذیب کے علمبرداروں کو برملا ان اقدار کے ماننے کی دعوت دی گئی۔ ترغیب کے بعد ترغیب کا اسلوب تہذیب نفوس اور تربیت اخلاق میں انتہائی مؤثر طریقے سے نمایاں کیا گیا۔ جذبات اور احساسات میں دائمی بیداری لانے کے لیے دعوت سری بنا دی گئی۔ یہودیوں کو بات یہ سمجھائی گئی کہ کوئی ایک شخص دوسرے شخص کے جرائم کا بوجھ ہٹا سکتا ہے نہ اٹھا سکتا ہے۔ بروز محشر خود ساختہ سفارشوں کے پندار کام نہیں دے سکتے، اور مجرمین میں معاوضے فدیے دے کر بھی خلاصی حاصل نہیں کر سکتے۔ یہودیوں کے خرافات کا ایک نقشہ ملاحظہ ہو۔ ہم خدا کی چہیتی اولاد ہیں اور محبوب قوم ہونے کا شرف رکھتے ہیں۔ مزید عجیب و غریب قسم کے عقائد کی جھلک ملاحظہ ہو۔ ہمیں اپنے بعض بزرگوں کے گناہوں کی پاداش میں جہنم میں جانا پڑے گا، لیکن سزا کے لیے چند دن ہوں گے، پھر ہمارے سفارشی وہاں سے نکل کر جنت میں لے جائیں گے۔ تلمود کی ایک عبارت پڑھنے کی زحمت گوارا ہو۔ آخرت میں ابراہیم جہنم کے دروازے پر بیٹھے ہوں گے اور کسی مختون اسرائیلی کو وہ اندر داخل نہیں ہونے دیں گے۔ ہاں، گناہگار اسرائیلیوں کا وہ یہ کریں گے کہ ختنہ سے پہلے وفات پانے والے اسرائیلی بچوں کی ختنہ کی کھال اتار کر اسرائیلیوں کے مقام ختنہ پر چپکا دیں گے۔ اس طرح انہیں نامختون بنا کر جہنم بھیج دیں گے۔ جوش انسائکلوپیڈیا نے لکھا، اسرائیلی گناہگاروں کو جہنم کی آگ چھو نہیں سکتی۔ یہودیوں کے ان خرافات اور مرسومات کو ملاحظہ کرنے کے بعد قرآن مجید کی اس آیت میں بیان کیا گیا مکافات عمل کا قانون عقل سلیم سے کتنا قریب محسوس ہوتا ہے۔ کتاب رحمت کی تعلیم اعتدال کا اعجاز محسوس ہوتی ہے۔ آیت صرف یہودیوں کے لیے ہے، دعوت اصلاح نہیں، مسلمانوں کو بھی افراد تفرید سے بچنے کی دعوت دے رہی ہے۔ آیت میں جزا عنہ کا معنی ہے اس نے اس کی طرف سے ادائیگی کر دی، یا فلاں شخص فلاں کی طرف سے کافی ہو گیا۔ لا تجزی نفس عن نفس کا مطلب ہوگا کوئی شخص کسی دوسرے نفس کی طرف سے کچھ کام
ना आ सकेगा। कुरान मजीद का ये जुमला कि इनसे शफात और सिफारिश कबूल नहीं की जाएगी तकादा करता है कि हम कुरान मजीद की रोशनी में अकीदा शफात पर खुलकर गुफ्तगू करें। इस मसले को इंतहाई संजीदगी से समझने की कोशिश की जाए, इसलिए कि अफरात व तफरीद से ईमान के ज़ाये हो जाने का खतरा है। लफ्ज़ शफात की हकीकत मुलाहिजा हो। रागिब ने अल-मुफर्रदात में शफा का माना किसी एक चीज को दूसरी से मिला देना लिखा। जुबैदी अनफी ने लिखा है कि एक शय को दूसरी से जोड़कर जोज यानी जुफ्त बना देना है। अरबी जुबान में जुफ्त को शफा और ताक को वितर कहते हैं। शफातुन का लुग़वी माना रागिब और इब्न मंजूर ने मदद करना और खबरगिरी करना लिखे हैं। एन शाफ़े इस आंख को कहते हैं जो कमजोरी की वजह से एक के बजाय दो दो देखे। नाकतुल शफु वो ऊंटनी होती है जो दो वक्तों का दूध एक ही बार दे दे। इस तरह वो ऊंटनी जिसका बच्चा रहम में हो और दूसरे पीछे लगा हुआ हो वो नाकत शाफे होती है। एक बारगी घास कामिल कर उगना, ऐसी घास को शाफे कहते हैं। शफी मुआवनत करने वाले और तायीद करने वाले को कहते हैं। मजाजी तौर पर इसका माना सिफारिश से भी कर दिया जाता है। याद रखने की बात यह कि शफात का हर जगह माना सिफारिश ही से करना फाहम कुरान के तकाजों को पूरा नहीं करता। लुग़वी तहकीक की रोशनी में कुरानी दावात के मतलब खुलकर कार्य कुरान के सामने आ जाते हैं। शफात लफ्ज को छुरी बनाकर अकीदों को काटना भी नहीं चाहिए। शफात लफ्ज को छुरी बनाकर अकीदों को काटना भी नहीं चाहिए और इस लफ्ज की ओट में बैठकर बेजा अकीदों की हमायत भी नहीं करनी चाहिए। सुकून इत्तबाए हक में है। शफात से मायूस कौन लोग? कुरान मजीद का अकीदा शफात इस वक्त जानी चुभन का सबब बनता है जब हम इसका माना सिफारिश करते हैं और हर जगह यही माना शफात लफ्ज के साथ चिस्पा कर देते हैं। ये बात ठीक है कि सिफारिश की रवश तबाहकुन होती है जब कोई काम कायदे और कानून के मुताबिक ना हो बल्कि सिफारिश ही से इसे नतीजा खेज बनाया जाए तो दुनिया में यह रवैया लायक तहसीन नहीं होता। इसमें सिफारिश करने वाला शख्स अपने मकाम, शख्सियत, असर रसूख से फायदा उठाते हुए नजरिया, फैसला और हालात और सिफारिश करने वाला शख्स अपने मकाम, शख्सियत और असर रसूख से फायदा उठाते हुए नजरिया, फैसला और हालात बदल देता है। इस किस्म की सिफारिश की शफात वाक़तन मसाइल पैदा करती है। आखिरत में भी अगर अकीदा ये हो कि कोई शख्स अपनी मुआस्सर शख्सियत, ताकत और रसाई से अल्लाह के फैसलों को बदल देगा तो सिफारिश का ये तसव्वुर न तो मुनासिब है और न दुरुस्त, बल्कि लफ्ज़ शफात का मफहूम न समझने की वजह से है। ज़रूरत तो यह है कि कुरान हकीम को सही समझा जाए। ये बात याद रख ली जाए। कुरान मजीद में लफ्ज़ शफात की हकीकत तलाश करते हुए ये बात ज़हन में रखी जाए कि शफात करना कुरानी हुक्म है। इस लफ्ज़ का एक मफहूम ऐसा भी है कि शफात सब पर लाजिम है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, तर्जमा, जो शख्स नेकी बढ़ाने वाली सिफारिश इख्तियार करे इसके लिए इसमें से हिस्सा है। एक शफात ऐसी है कि सब पर लाजिम है कि इससे बचा जाए। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, और जो बुरी सिफारिश करे तो इसमें से इसको हिस्सा भी लेगा। यहां शफात का माना ताउन और मदद है। देखा जाए तो शफात हसना तकवीन का हिस्सा है। तकवीन में शफात की अतरबीजिया, वितर तन्हा होना है और शफा दूसरी चीजों से मुल्क होना है। देखा जाए तो माशरत शफात हसना के बगैर मुमकिन ही नहीं। दुनिया में ताकतवर कुव्वतें ज़ईफ चीजों से मिलती हैं तो जिंदगी बहार बदआमा होती है।
सूरज चमकता है तो गुलो लाला में जिंदगी की नमू महसूस होती है। बारिश बरसती है तो अब अब्र नीसा सदफ के मुंह में गौर करता है। जमीन अपना दिल चीरती है तो दानों से गुलो गुलजार बनते हैं। बीज अपने छिलकों का जिंदा तोड़ता है तो अनाज लोग घर लेकर आते हैं। छोटी चीजों के साथ फैज बार चीजों को तायीद और मदद न जोड़ें तो तकवीन में कुन से के जलवे कौन देखे। जैसे कायनात में शफात हो रही है ऐसे ही आलम तशरी में भी शफात जरूरी है, लेकिन शफात का सारा निजाम बेइज़्निल्लाह ही मुमकिन है। शफात के बारे में बदमज़हबों का अकीदा। मुशरिकीन अपने असनाम और बुतों को जहां अल्लाह का शरीक गर्दानते वहां इन्हें अल्लाह की तरफ वसीला बनाते और इन्हें शफी तसव्वुर करते। अहले किताब भी अपने आबाओ अजदाद के बारे में यही अकीदा रखते। कुरान मजीद ने इन तमाम बदमज़हबियों को यह दावत दी कि वो अल्लाह की बारगाह से उदूल व आराज न करें। इरशादे बारी ताला है, न कोई इनके लिए हमायती और न कोई सफारशी होगा। ताकीदन सबको समझाया गया। कह दीजिए कि तमाम शफात अल्लाह ही के लिए है। कुरान हकीम ने यह भी कहा, जुल्म करने वालों का न तो कोई गर्मजोश दोस्त होगा न ही इनका कोई सफारशी जिसका कहा माना जाए। कुरान हकीम में मशरूत शफात का तसव्वुर। सूरह सबा में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, तर्जमा, और उसके यहाँ कोई सिफारिश नफा नहीं देती हाँ जिसके लिए वो खुद हुक्म फरमा दे, और इसके यहाँ कोई सिफारिश नफा नहीं देती हाँ जिसके लिए वो खुद हुक्म फरमा दे। आयत में साफ तौर पर यह बात समझा दी गई कि शफात सिर्फ उसकी फायदा पहुंचाएगी जिसके लिए इजाजत दी जाएगी। यही बात सूरह अंबिया में यूं की गई। तर्जमा, और वो मुकर्रमीन शफात नहीं करते सिवाय इस शख्स के जिससे अल्लाह राजी हो। इस आयत में यह समझाया गया कि शफात करने वाले सिर्फ वो होंगे जो मकाम इर्तजा के हामिल होंगे। सूरह मरियम ने इसी मफहूम में एक और उसलूब के साथ कुव्वत पैदा की। इरशाद बारी ताला है, तर्जमा, मालिक नहीं होंगे सफारिश के बजुज उसके जिनका रहमान के यहाँ अहद हो। शफात के लिए यह शर्त रख दी गई है कि शफात वो कर सकेगा जिसके लिए खुदा के पास अहद व पैमान मौजूद होगा। आखिरत में शफात क़यामत के दिन अंबिया व मुरसलीन व आइम्मा ताहिरीन, सालिहीन व औलिया, मलाइका और शुहदा की शफात मकबूल हो, बल्कि आम मुस्लिमीन भी एक दूसरे की शफात करेंगे और बाम एक दूसरे की बख्शिश की दुआ मांगेंगे। इरशाद बारी है, रब्बना इग़फिर लना व लिइख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान। तर्जमा, परवरदिगार हमारी बख्शिश फरमा और ईमान में हमसे सबकत ले जाने वाले हमारे भाइयों की बख्शिश फरमा। आयत का तीसरा हिस्सा यह है कि वला युअख़ज़ु मिनहा आदल, और न किसी से कोई मुआवजा और इव्ज़ लिया जाएगा। आदल का मफहूम समझने के लिए ताजुल उरूज से मिसाल दी है कि ऊंट पर जब वजन लादा जाता है तो बोझ को दोनों तरफ बराबर रखा जाता है। इस तरह जब दोनों तरफ वजन मुसावी हो जाए तो हर एक आदल से ताबीर किया जाता है। इस्तिलाहात में किसी चीज का बराबर का इव्ज़ आदल होगा। कुरान मजीद का यह एतकादी सबक है कि गुनाहों का कोई बदला और इवज़ कबूल नहीं किया जाएगा। इरशादे बारी ताला, तर्जमा, और न सफारशी और मुआवजा में कोई बदला अगर वो इवज़ ला सके तो भी ना लिया जाएगा। यहां तक कि आज की 15वीं नशिस्त के असबाब की बाबत आपकी खिदमत में आखिरी कलाम में यार्ज करेंगे कि इससे पहले 14 नशिस्तें आपको फेसबुक का लाइव ब्रॉडकास्ट में और हर दूसरे रोज वो यूट्यूब चैनल पे मुलाहिजा के लिए मुयस्सर होती हैं। आप इससे इस्तिफादा भी कर सकते हैं और उस इस्तिफादा को इस्तिफादा आमा में बदलने के लिए
अपना किरदार भी अदा कर सकते हैं। अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम सब के हामी व नासिर हूँ। इंशाअल्लाहुल अजीज कल बाद नमाज असर मगरब से पहले के वक्त में, इसी वक्त दिए गए वक्त में दोबारा 16वीं नशिस्त में मुलाकात होती है। अपना ख्याल रखिए। दुआ है कि अल्लाह ताला आपके हमारे मरहूमीन की कामिल बख्शिश फरमाए और हमारे मरीजों को शिफायाब फरमाए। ज़रूरतमंदों हाजतमंदों की हाजतें और ज़रूरतें पूरी हों। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अमजद अरबाब अब्बासी कन्वीनर मिलादुन नूर काउंसिल को